अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज मैं आपके साथ उर्दू का 8 क्लास का पेपर शेयर कर रही हूँ। तो पेपर शुरू करने से पहले मैं आपको चंद बातें बताना चाहती हूँ। आपने मेरी बातों को ध्यान से समझना है क्योंकि इसमें आपका ही फ़ायदा है। अब ऐसा है कि स्कूल बेस्ड असेसमेंट की तरफ से हर पेपर के 10 वर्जन जारी किए गए हैं। तो यूट्यूब पर भी बहुत सारे लोगों ने, किसी ने पहले वर्जन पे वीडियो बनाई है, किसी ने दूसरे पे, किसी ने तीसरे पे, लेकिन कुछ बच्चों को एंड वाले वर्जन भी आ गए पेपर में। तो बच्चे फिर कमेंट करते हैं कि हमें तो वो पेपर नहीं आया। तो आपकी इस मुश्किल को हल करने के लिए मैंने बहुत मेहनत से आपके लिए 10 वर्जन्स के तमाम क्वेश्चंस को इकट्ठा करके ये वीडियो बनाई है। तो आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। मैं इसमें आपको तमाम वो सवाल बता दूंगी जो कि उन तमाम 10 वर्जन्स में मौजूद है। तो ये वीडियो देखने के बाद अब आपने बुक से भी कुछ याद नहीं करना और आपने कोई और वीडियो भी नहीं देखनी, क्योंकि इसमें आपके तमाम 10 पेपर सॉल्व हैं और मैं वो सारे आपको समझा देती हूँ कि आपके कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे और उनका जवाब क्या होगा। इससे पहले मैं उर्दू के तमाम वर्जन के MCQs पर भी एक वीडियो बना चुकी हूँ जो कि अब तक यकीनन आप तक पहुँच चुकी होगी और आप उसको याद कर चुके होंगे। अब ये आपके तमाम 10 वर्जन के अंदर जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं, यानी जो इंशाइया सवालात हैं, वो मैंने सारे इस वीडियो में इकट्ठे किए हैं। तो ये दोनों वीडियोस देखने के बाद आपका पूरा पेपर सॉल्व हो जाएगा, कोई मसला आपको नहीं होगा। तो चलिए पेपर स्टार्ट करते हैं। आपके इंशाइया पेपर में टोटल 3 सवाल होंगे। सवाल नंबर 11, सवाल नंबर 12 और सवाल नंबर 13। सवाल नंबर 11 है, इसमें आपसे एक मुकालमा पूछा जाएगा। मुकालमे आपने लिखना है 10 नंबर का। तो ये टोटल 4 मुकालमे हैं जो कि तमाम वर्जन में रिपीट हुए हैं बार बार। तो ये चारों मुकालमे मैं आपको बता देती हूँ, आपने वो चारों याद कर लेने हैं, उनमें से कोई एक आपको आएगा। उसके बाद सवाल नंबर 12 है, इसमें आपने एक मजमून लिखना है और इसमें भी मैं आपको 3 टोटल मजमून बता दूंगी कि कौन से आएंगे। ये आपने वो 3 अच्छी तरह याद करने हैं, उन तीनों में से कोई एक मजमून आपको आएगा, वो आपने लिख देना है। उसके बाद सवाल नंबर 13 है, इसमें चंद अशार की तशरीह करनी है, ये भी 10 नंबर का है। तो ये जो है वो आपको मैं शेर भी सारे बता दूंगी, कौन कौन से शेर आने हैं, आपने उनकी तशरीह याद कर लेनी है, तो आपका ये वाला क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। तो पहले हम मुकालमे से शुरू करते हैं। ये टोटल 4 मुकालमे हैं जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं। ये चारों आपने याद करने हैं। पहला मुकालमा है 2 दोस्तों के दरमियान ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी पर मुकालमा और नीज़ कवानीन के बारे में तजावीज़ को ज़ेर बहस लाएं। दूसरा मुकालमा है मरीज़ और डॉक्टर के दरमियान सेहत के हवाले से मुकालमा। तीसरा है दूसरों से भलाई की ताकीद के उन्वान पर बाप और बेटे के दरमियान मुकालमा। और चौथा है उस्ताद और शागिर्द के दरमियान तकरीरी मुकाबला जात की तैयारी पर मुकालमा। तो पहले हम ये चारों मुकालमे बारी बारी पढ़ते हैं, उसके बाद हम मजमून पे बात करेंगे। सो डियर स्टूडेंट, हमारा पहला मुकालमा 2 दोस्तों के दरमियान है ट्रैफिक की सूरत हाल पर। तो हम शुरू करते हैं। उसामा, अस्सलाम वालेकुम। हसीब, आप कैसे हैं? आज क्लास में इतनी देर क्यों? हसीब, ओह ये एक तकलीफ दह तजर्बा था जब मैं ट्रैफिक जैम में फंस गया। उसामा, ट्रैफिक जैम आजकल इस शहर के लोगों के लिए एक संगीन मसला बन गया है। हसीब, ओह हाँ, मैं इस शहर में ट्रैफिक जैम से भी परेशान हूँ। उसामा, ये हमारे कीमती वक्त को बेदर्दी से मार रहा है। हसीब, बिल्कुल, कोई भी इस मसले को हल करने के लिए आगे नहीं आता है। उसामा, हाँ, दफ्तरी औकात के दौरान हमें 100 कारें और बसें रोक रही हैं। हसीब, तंग सड़कों में बड़ी तादाद में कारें और बसें इस मसले में बहुत ज़्यादा हिस्सा डाल रही हैं। उसामा, हाँ, सड़कें इतनी वसी नहीं हैं जितनी कि इन्हें होना चाहिए। उसामा, हसीब, सड़क के नागवार हालात और ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी इस शहर में ट्रैफिक जाम में बहुत ज़्यादा हिस्सा डाल रही है। उसामा, आप ठीक कहते हैं, लेकिन हम इस शहर में इस मुश्किल से कैसे निजात पा सकते हैं? हसीब, मुझे यकीन है कि इस मसले को पूरे ट्रैफिक सिस्टम के मुनासिब इंतज़ाम से हल किया जा सकता है। हसीब, ठीक है, अथॉरिटी को ट्रैफिक जैम को हल करने के लिए इन तमाम इक़दामात के साथ आगे आना चाहिए। उसामा, आपकी कीमती तजावीज़ का बहुत बहुत शुक्रिया। अलविदा। हसीब, आपका बहुत खैर मकदम है। अलविदा, फिर मिलेंगे। अच्छा, ये दूसरा मुकालमा डॉक्टर और मरीज़ के दरमियान है सेहत के हवाले से। तो चले ये शुरू करते हैं। मरीज़, डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर, वालेकुम सलाम। आओ भाई, कैसे हो? मरीज़,
जनाब मेरे पेट में बड़ा सख्त दर्द हो रहा है, खुदा के लिए मुझे जल्दी से कोई दवा दीजिए, मैं दर्द की शिद्दत से मरा जा रहा हूँ। डॉक्टर, बहुत अच्छा, यहाँ बेंच पर बैठ जाओ, अभी तुम्हें दवा पिलाते हैं, ठीक हो जाओगे। हाँ पहले ये बताओ तुमने रात को क्या खाया था? मरीज़, जनाब मैंने बहुत कुछ, ज़्यादा तो नहीं पेट भर कर खाया था, सिर्फ आधी रोटी और वो भी जली हुई। डॉक्टर, जली हुई रोटी? तो गोया अपने पेट दर्द का इंतज़ाम तुमने खुद ही किया है। कंपाउंडर से, नादिर ज़रा आंखों की दवाई लाना और इस जवान की आंखों में एक एक कतरा डाल देना। मरीज़ घबराकर, डॉक्टर साहब दर्द तो मेरे पेट में हो रहा है और आप दवाई मेरी आंखों में डालने के लिए कह रहे हैं। डॉक्टर, हाँ भाई, पहले तुम्हारी आंखों का इलाज करना चाहता हूँ। मरीज़, लेकिन जनाब मेरी आंखें तो बिल्कुल ठीक है, नज़र भी सही काम करती है। डॉक्टर, नहीं नहीं, ऐसा नहीं, अगर तुम्हारी आंखें ठीक होती तो तुम जली हुई रोटी हरगिज़ ना खाते। मरीज़, जनाब ये वाकई मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, आइंदा एहतियात करूँगा। तो जनाब ये तो बहुत मज़े का हमारा मुकालमा हो गया है। अब हम तीसरा मुकालमा शुरू करते हैं। तो तीसरा हमारा मुकालमा है उस्ताद और शागिर्द के दरमियान तकरीरी मुकाबलों पर बहस। तो शुरू करते हैं। उस्ताद, अस्सलाम वालेकुम बच्चों। तलबा, वालेकुम सलाम उस्ताद मोहतरम। राशिद, सर क्या हम आपसे चंद सवालात पूछ सकते हैं? उस्ताद, ज़रूर, आप सवाल कर सकते हैं। राशिद, सर अगले हफ्ते से तकरीरी मुकाबलाजात शुरू होने वाले हैं, हमारी रहनुमाई कर दें कि हम बेहतर तरीके से तैयारी करें, कैसे करें? उस्ताद, बहुत खूब बच्चों, मुझे खुशी है कि आप अपने तकरीरी मुकाबलाजात के बारे में फ़िक्रमंद हैं और इस बारे में सोच रहे हैं। राशिद, सर लेकिन बहुत सारे बच्चे सारा साल खेलते कूदते रहते हैं और मुकाबलाजात में शरीक हो जाते हैं। उस्ताद, तुमने ठीक कहा, लेकिन बेटा असल मकसद सामईन के सामने खड़े होकर बोलने का नहीं, बल्कि तकरीर की शक्ल में मालूमात बाहम मुहैया करना होता है। राशिद, सर क्या आप हमें बताएंगे कि हमें तकरीरी मुकाबलाजात की तैयारी कैसे करनी चाहिए? उस्ताद, आपने जो तकरीर करनी हो उसे समझ कर पढ़ें, जो चीज़ समझ में ना आए अपने उस्ताद से बार बार पूछें, मुसलसल मेहनत करें। राशिद, सर हमने अपना तकरीरी मवाद समझ कर पढ़ा है और अच्छी तरह याद किया है, अब तो हमें सिर्फ दोहराई करना होगी। उस्ताद, बहुत अच्छी बात है, मैं जानता हूँ कि आप सब मेहनती हैं और मेरी एक बात हमेशा याद रखना कि मेहनत ही कामयाबी की सीढ़ी है। राशिद, बहुत शुक्रिया जनाब। सो डियर स्टूडेंट, यह हमारा अब चौथा मुकालमा है जो बाप और बेटे के दरमियान है, भलाई के उन्वान पर बहस। तो चले शुरू करते हैं। बाप, अस्सलामुअलैकुम। बेटा, वालेकुम सलाम। बाप, उम्मीद है कि खैरियत से होगे। आज हम एक अहम मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। हमारा आज का उन्वान दूसरों के साथ भलाई करना है। अहमद, आप ये बताएं कि अगर मोहल्ले में कोई गरीब ज़रूरतमंद शख्स आपके पास कुछ मदद तलब करने आए तो आप क्या करेंगे? बेटा, अब्बू जान, मैं देखूंगा कि वो शख्स अगर वाकई ज़रूरतमंद है तो इसकी जितनी मुमकिन हो सके मदद की जाए। बाप, शाबाश बेटा, हमें चाहिए कि मुआशरे में रहते हुए हर शख्स की मदद करें। इंसान होने के नाते आप सबको चाहिए कि एक दूसरे की मदद किया करें। अपने इर्द गिर्द के लोगों की मदद करने के अलावा दोस्तों और हम जमातों के साथ भी भलाई करनी चाहिए। बेटा, बाप, अब्बा जान, हम दूसरों के साथ भलाई कैसे कर सकते हैं? बाप, अगर आपके हम जमात के पास पेंसिल या किताब नहीं है तो इसे अपनी पेंसिल दें और इसे अपनी किताब पढ़ने के लिए दें। बेटा, ज़रूर अब्बा जान, मैं ऐसे ही किया करूँगा। बाप, बहुत खूब बेटा, इस्लाम भी हमें हर किसी से भलाई का सबक देता है। बेटा, बिल्कुल अब्बा जान, आप बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं। बाप, शाबाश बेटा। बेटा, बहुत शुक्रिया अब्बा जान। तो बच्चों, अब हम अपने मजमून शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना है और जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो वहाँ बेल का निशान पे ऑल पे क्लिक करना होता है। ऑल पे क्लिक करने से मेरी तमाम वीडियोस आप तक फ़ौरन पहुँच जाएंगी। अगर आप ऑल पे क्लिक नहीं करेंगे तो फिर सारी वीडियोस आपके पास नहीं पहुँचेंगी और वीडियो को आपने लाइक भी ज़रूर करना है। तो चलें अब हम मजमून स्टार्ट करते हैं। नंबर 1 है पाकिस्तान की सकाफ़त पर मजमून, दूसरा है दरख्तों की अहमियत पर मजमून और तीसरा है तालीम नुस्वा पर मजमून। तो बच्चों, आपने ये 3 मजमून अच्छी तरह याद कर लेने हैं। इनमें से आपको कोई एक मजमून आएगा, उस पर आपने लिख देना है। तो अब हम पहला मजमून शुरू करते हैं। तो हमारा पहला मजमून है पाकिस्तान की सकाफ़त के बारे में। तो आपको सकाफ़त का पता होना चाहिए। सकाफ़त से मुराद होता है कि किसी भी मुल्क के या किसी भी इलाके के लोगों का रहन सहन कैसा है, खाना पीना, उठना बैठना, ज़ुबानें कौन सी बोलते हैं, लिबास कैसा पहनते हैं, ये सारी चीज़ें हमने बतानी होती हैं। तो ये पाकिस्तान की सकाफ़त का पूछा है तो इसमें भी हमने पाकिस्तान के बारे में बताना है। इसके सूबे हैं
اور تمام صوبوں میں رہنے والے لوگوں کی زندگی کس طرح کی ہے۔ تو چلے شروع کرتے ہیں۔ ثقافت کسی بھی معاشرے کے لیے روح کی حیثیت رکھتی ہے۔ اخلاقی و معاشری رسوم، علوم و فنون، عقائد و افکار کے مجموعے کو ثقافت خیال کیا جاتا ہے۔ علاقے کا رہن سہن، کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، لوگوں سے میل جول اور انداز گفتگو، شعراء کرام، موسم، کھیل کود، شادی بیاہ، دیگر رسومات بھی ثقافت میں شمار ہوتی ہیں۔ ثقافت کو اتحاد کی علامت بھی قرار دیا جاتا ہے۔ پاکستان 14 اگست 1947 کو مارز وجود میں آیا۔ اسلام آباد اس کا دارالحکومت ہے۔ پاکستان کے 4 صوبے ہیں: بلوچستان، پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا۔ ان کے علاوہ گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر بھی پاکستان کا حصہ ہے۔ پاکستان کے ہر صوبے اور علاقے کے لوگوں کا رہن سہن مختلف ہے۔ ہر صوبے اور علاقے میں لوگ خاص لباس پہنتے ہیں، مختلف زبانیں بولتے ہیں، مختلف قسم کی خوراک کھاتے ہیں۔ پنجاب آبادی کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ یہ 5 دریاؤں کی سرزمین کہلاتی ہے۔ پنجاب کے لوگ پنجابی کہلاتے ہیں۔ قورمہ، ساگ، مکئی، جو کی روٹی اور لسی یہاں کے مشہور پکوان ہیں۔ بلوچستان رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ اس کا دارالحکومت کوئٹہ ہے۔ زیادہ تر لوگ بلوچی بولتے ہیں۔ یہاں کے مشہور پکوانوں میں سجی اور کھڑی کباب شامل ہیں۔ سبی میلہ بلوچستان کا مشہور تہوار ہے۔ سندھ کا دارالحکومت کراچی ہے۔ سندھ کے زیادہ تر لوگ سندھی بولتے ہیں۔ سندھی بریانی، آلو کباب، نہاری سندھ کے مشہور پکوان ہیں۔ سندھ کے لوگ میلہ مویشیاں اور جشن لاڑکانہ جیسے تہوار مناتے ہیں۔ خیبر پختونخوا اپنے خوبصورت پہاڑوں اور وادیوں کے لیے مشہور ہے۔ اس کا دارالحکومت پشاور ہے۔ یہاں کے لوگ پشتو اور ہندکو زبانیں بولتے ہیں۔ کابلی پلاؤ اور چپلی کباب یہاں کے مشہور پکوان ہیں۔ گلگت بلتستان اپنے بلند پہاڑوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ اس کا دارالحکومت گلگت ہے۔ یہاں کے لوگ جشن نوروز اور شندور پولو فیسٹیول مناتے ہیں۔ آزاد جموں کشمیر کو زمین پر جنت کہا جاتا ہے۔ یہاں خوبصورت وادیاں، پہاڑ، دریا اور جھیلیں ہیں۔ اس کا دارالحکومت مظفر آباد ہے۔ یہ لوگ کشمیری اور پہاڑی زبانیں بولتے ہیں۔ کشمیر فیسٹیول آزاد جموں کشمیر کا مشہور تہوار ہے۔ اگلا ہمارا مضمون ہے درختوں کی اہمیت پر۔ درخت کسی بھی جگہ کے ماحول کو بہتر بنانے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ہرے بھرے سرسبز و شاداب درخت ماحول کو خوبصورتی بخشتے ہیں۔ درختوں کی خوبصورتی دیکھنے والوں کو تسکین ذوق کا سامان مہیا کرتی ہے۔ درختوں کا سایہ گرم موسم میں ہمیں دھوپ کی شدت سے محفوظ رکھتا ہے۔ گرمیوں کی تپتی دوپہر میں کسی گھنے پیڑ کی چھاؤں گرمیوں اور تپش کے مارے ہوئوں کے لیے جنت سے کم راحت جا نہیں ہوتی۔ درختوں کے فوائد بے شمار ہیں۔ یہ نہ صرف موسم کو بہتر بنانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں بلکہ زمین کی زرخیزی میں بھی ان کی بدولت اضافہ ہوتا ہے۔ یہ زمین کے کٹاؤ کو روکنے میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ زمین کا کٹاؤ بہت خطرناک ہوتا ہے کیونکہ یہ زمین کی زرخیزی ختم کر کے اسے رفتہ رفتہ بنجر بناتا ہے، جس کے باعث درختوں اور فصلوں کی کاشت مشکل بلکہ قریب قریب ناممکن ہو جاتی ہے، اور اس کے علاوہ آبی ذخائر کے ضائع ہونے کا امکان بھی بہت حد تک بڑھ جاتا ہے۔ درختوں سے پھل تو ملتے ہی ہیں، ان کے چھال، پھول، بلکہ اکثر درختوں کے تو پتے تک بہت کارآمد ہوتے ہیں۔ درختوں سے لکڑی حاصل ہوتی ہے جس کے بے شمار استعمالات ہیں۔ تعمیراتی مقاصد کے علاوہ فرنیچر کے لیے بھی لکڑی ناگزیر ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ درخت بارش کا سبب بنتے ہیں اور بارش سے میٹھے پانی کے ذخائر میں اضافہ ہوتا ہے۔ درختوں کا ایک اور انتہائی اہم فائدہ یہ ہے کہ یہ ہماری زمین کے ارد گرد پھیلے ہوا کے غلاف کی صفائی کا واحد ذریعہ ہے۔ ہماری زندگی آکسیجن سے وابستہ ہے کیونکہ اس کے بغیر ہم زندہ نہیں رہ سکتے، اور ہم سانس کے ذریعے آکسیجن جذب کرتے ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ خارج کرتے ہیں۔ ہماری زندگی کا دار و مدار اس عمل پر ہے کہ اگر ہوا میں کاربن ڈائی آکسائڈ کا تناسب زیادہ اور آکسیجن کا کم ہو تو ہوا خالص اور صحت کے لیے زیادہ مفید ہوگی۔ درختوں کا کردار اس عمل میں یہ ہے کہ وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو جذب کرتے ہیں اور آکسیجن خارج کرتے ہیں، جس سے ہوا میں مضر صحت گیس کم ہوتی ہے اور ہوا خالص اور بہتر ہوتی ہے، جس کے باعث سانس، پھیپھڑوں، ہوا کی نالی اور حلق کے امراض سے بہت حد تک بچا جا سکتا ہے۔ تیسرا ہمارا مضمون ہے تعلیم نسواں۔ تعلیم نسواں سے مراد ہے عورتوں کی تعلیم، کیونکہ عورت بھی اس کائنات اور اس معاشرے کا حصہ ہے اور کوئی معاشرہ عورت کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ کسی بھی معاشرے میں جب تک مرد اور عورت مل کر نہیں چلیں گے وہ معاشرہ مثالی نہیں بن سکتا۔ انسانی معاشرہ صرف انسانوں ہی سے بنتا ہے اور اس معاشرے میں مرد اور عورت دونوں فریق ہیں اور ان دونوں کا ہونا ناگزیر ہے۔ ان کے بغیر معاشرہ قائم نہیں ہو سکتا۔
کوئی بھی معاشرہ اور اس معاشرے میں رہنے والے لوگ اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتے جب تک ان کو تعلیم کے زیور سے آراستہ نہیں کیا جاتا۔ جب مرد اور عورت دونوں ہی تعلیم یافتہ ہوں گے تو وہ قوم ترقی کرے گی۔ جو ملک ترقی کرنا چاہتا ہے اور دنیا میں کچھ نام کمانا چاہتا ہے تو وہ اپنے ملک میں بسنے والے تمام افراد کے لیے تعلیم کا انتظام کرے تاکہ اس کے افراد اس تعلیم سے مکمل طور پر فائدہ اٹھا سکیں۔ ایک پڑھی لکھی عورت اپنے گھر کو اچھے طریقے سے چلانے کے ساتھ یہ بھی جانتی ہے کہ بچوں کی کس انداز میں تربیت کرنی ہے اور ان کو گھر میں کس طرح سے رہنا ہے۔ وہ بچوں کو پیار و شفقت دینے کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی کی دوسری ضرورتوں کا بھی خیال رکھتی ہے۔ وہ اپنے گھر میں ضرورت کی اشیاء کا بھی خیال رکھتی ہے، گھر کے ماہانہ بجٹ میں کفایت شعاری کا رویہ اپناتی ہے اور اپنے خرچ کو آمدنی سے بڑھنے نہیں دیتی۔ گھر بیٹھے بیٹھے وہ کوئی نہ کوئی کام کر کے اپنے شوہر کا ہاتھ بھی بٹا سکتی ہے۔ اگر ضرورت پڑے اور اجازت ہو تو وہ ملازمت بھی کر سکتی ہے اور آمدنی میں اضافے کا باعث بنتی ہے۔ اس کے مقابلے میں ایک جاہل عورت ایسا نہیں کر سکتی کیونکہ اس کے پاس علم کی دولت نہیں ہوتی۔ تو بچوں، یہ ہمارے 3 مضمون ہو گئے۔ اب ہم شعروں کی تشریح سٹارٹ کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ایک میری بات سمجھ لیں۔ اس سے پہلے میں نے جو آبجیکٹیو کی ویڈیو کے بارے میں آپ کو بتایا ہے تو بہت سارے بچے کمنٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ وہ جی آبجیکٹیو کی ویڈیو دے دیں۔ تو بچوں، جب بھی آپ کو کوئی ویڈیو چاہیے ہو تو آپ نے میرے چینل کی پلے لسٹ میں جانا ہے۔ وہاں پہ میں نے 6، 7، 8 ہر کلاس کی الگ الگ پلے لسٹ بنائی ہے اور تمام کلاسز کے پیپر اس میں موجود ہیں۔ تو آپ نے 8 کلاس کی پلے لسٹ میں جانا ہے اور وہاں پہ آپ کو میری تمام ویڈیوز مل جائیں گی تمام پیپرز کے حوالے سے۔ تو آپ جو ہے نا وہ پھر جب اتنے زیادہ کمنٹ کرتے ہیں تو ہر کمنٹ کا جواب دینا میرے لیے بھی مشکل ہو جاتا ہے، تو آپ نے وہاں سے ویڈیو جا کے لے لینی ہے۔ اور اب ہم اپنی تشریح سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو پہلا شعر ہے: دریا دریا موجیں اٹھی، جنگل جنگل پیڑ اگائے، انگوروں کی بیل چڑھائی، سبزے کے قالین بچھائے۔ تو اس کی تشریح ہے: اس شعر میں شاعر مناظر فطرت کو بیان کر رہا ہے۔ دریا کی لہروں کا اٹھنا خدا کی قدرت ہے، کیسے لہریں اٹھتی ہیں اور پھر رک جاتی ہیں۔ جدھر نگاہ کرے کھیت کھلیانوں کے جنگل نظر آتے ہیں۔ سرسبز چمن خدا نے انسانوں کے لیے بنائے ہیں، یہ تمام خدا کی نعمتیں ہیں جن سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر خدا کی عطا کردہ نعمتوں کا ذکر کر رہا ہے۔ انگوروں کی بیلیں چڑھانا، سبزہ یوں بچھا ہوا ہے جیسے قالین ہو۔ قدرت کے یہ تمام مظاہر انسانوں کے لیے بنائے گئے۔ خدا نے اپنے بندوں کے لیے زمین اور آسمان بنائے۔ تو اگلا ہمارا شعر ہے: تیری زمین کے یہ چاند تارے ہیں جن کی آنکھوں میں پیار تیرا، صداقتوں کے دیے جلا کر بڑھا رہے ہیں وقار تیرا۔ ہر ایک دل میں تیری لگن ہے، تیری ہی جانب ہر ایک نظر ہے، تیری حفاظت کا عزم لے کر ہر ایک اپنے محاذ پر ہے۔ اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ اے وطن کی مٹی، تمہاری زمین کے چاند تارے یعنی تم سے محبت کرنے والے یہاں بسنے والے لوگوں کی آنکھوں میں تمہارا پیار دکھائی دیتا ہے۔ یہ لوگ تمہاری عظمت اور صداقت کے دیے روشن کیے ہوئے تمہاری عظمت اور وقار کو روز بروز سر بلند کیے جا رہے ہیں۔ دوسرے شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اے میرے پیارے وطن، تجھ میں بسنے والے ہر ایک انسان کے دل میں محض تمہاری محبت اور لگن پوشیدہ ہے اور یہ سب کی محض تم پر ہی نظر ہے۔ یہاں بسنے والے تمام باسی اپنے دل میں تمہاری عظمت اور سربلندی اور حفاظت کا ارادہ لیے ہوئے اپنے محاذ پر موجود ہیں۔ تو بچوں، یہ ہمارا شعروں کا اگلا بند ہے، لیکن اس میں انہوں نے یہ وہی والا ہے جو ابھی ہم نے جس کی تشریح کی ہے، لیکن اس میں انہوں نے سوال بدل دیا ہے۔ اس میں انہوں نے کہا کہ اشعار کو پڑھیں اور ان کا خلاصہ سنائیں۔ پہلے ہم نے ان کی تشریح کی تھی، اب ہم نے ان کا خلاصہ کرنا ہے۔ تو ان شعروں کا خلاصہ یہ ہے: دیے گئے اشعار میں شاعر اپنے وطن سے محبت کے لیے گیت گا رہا ہے اور اس کے ہر ایک گیت میں اس کی محبت، چمک اور باتوں کی خوشبو مہک رہی ہے۔ وطن سے محبت کے اس اظہار سے لوگوں کے دلوں میں وطن کی محبت اور وقار میں اضافہ ہوتا ہے اور انہیں ایک تازہ ولولہ ملتا ہے۔ اے میرے پیارے وطن، تم میں بسنے والے ہر ایک انسان کے دل میں محض تمہاری محبت اور لگن پوشیدہ ہے اور سب کی محض تم پر ہی نظر ہے۔ دوسرے بند میں شاعر وطن کی مٹی سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے اسے گواہ بنا کر کہتا ہے کہ اے میرے وطن کی مٹی، تو پہلے ہی عظیم ہے، لیکن اس بات کی گواہ رہنا کہ ہم تمہیں مزید عظیم بنانے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں۔ اگلا ہمارا سوال ہے، یہ والے اشعار کی تشریح کرنی ہے: انسان کو دانائی دے کر کیسے کیسے بھید بتائے، میرے خدا نے سب کے خدا نے یہ سارے اسباب بنائے۔ تو اس شعر میں شاعر خدا کی عطا کردہ نعمتوں کا ذکر کر رہا ہے کہ خدا نے انسان کو سمجھ بوجھ عطا کی، انسان کو عقل دی جس کو استعمال میں لا کر وہ دنیا کے اسرار و رموز کو سمجھتا ہے۔
نت نئی ایجادات کرتا ہے، کیونکہ خدا نے انسان کو وہ تمام تر صلاحیتیں بخش دی ہیں جن کو استعمال کر کے انسان ترقی کر سکتا ہے۔ خدا نے انسان کو باشعور بنایا ہے۔ خدا سب کا ہے، تمام انسانوں کا، اس کی رحمتیں تمام انسانوں کے لیے برابر ہیں۔ کائنات کی تمام چیزیں، سورج، چاند، پانی، دن رات، غرض کے سب کچھ خدا نے اپنے بندوں کے لیے بنائے ہیں۔ سو ڈیئر اسٹوڈنٹ، پیپر آپ کا کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ آپ نے اس کو اچھی طرح سے یاد کر لینا ہے، اور بار بار کمنٹ میں میرے سے آپ نے آبجیکٹیو پیپر نہیں مانگنا، بلکہ پلے لسٹ میں جا کے وہاں سے آپ نے پیپر جو بھی چاہیے وہ وہاں سے لے لینا ہے۔ اور پیپر دے کے جب آپ آئیں گے تو آپ نے مجھے آ کے کمنٹ میں ضرور بتانا ہے کہ پیپر آپ کا کیسا رہا۔ اوکے، بیسٹ آف لک فار یور پیپر۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اور بچوں، ایک آخری بات، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ کو اس سے فائدہ ہوا ہے تو آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ اور اپنی کلاس فیلوز کے ساتھ بھی اس کو شیئر کیا کریں، تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو جائے۔